وسلم عليك يا حبيب الله. سنتے ہیں کہ محشر صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، دو جگ تو بنائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، دو جگ تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، دو جب تو بنائی ہے، سب نے سب محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے سب محشر میں للکار دیا ہم کو، قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، اے بے قصوں کے آقا اب تیری دہائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، یوں تو سب انہیں کا ہے پر دل کی اگر پوچھو، یوں تو سب انہیں کا ہے پر دل کی اگر پوچھو، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہی آسن کی کمائی ہے، یہ ٹوٹے ہوئے دل ہی آسن کی کمائی ہے، مجرم کو نہ شرما احباب کا بندھک دو، مجرم کو نہ شرما احباب کا بندھک دو، دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے، دیکھتے کیا ہوگا پردے میں بدائی ہے، اے تیرے تج پر جلنے سے چھوٹے سکتے، اے تیرے تج پر جلنے آگ بجھا دے گی، وہ آگ لگائی ہے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، اب آپ ہی کام اپنے سنبھل جائے، اب آپ ہی سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائے، ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے،
ने तो कमाई सब खेलों में गवाई है, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है। मतले में ये शक क्या था, बल्ले सिर्फ उनकी रसाई है।